میڈیا ہاؤسز سے صحافیوں کی جبری برطرفیوں کے خلاف جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہوا. اجلاس میں یہ طے پایا کہ صحافیوں کے معاشی قتل کا حساب لیا جائے گا اور جمعہ کو 3 بجے نوائے وقت گروپ، پیر کو 3 بجے دنیا گروپ کے دفاتر کا گھراؤ اور دھرنا دیا جائے گا. اگر ہمارے ساتھیوں کی برطرفیوں کا سلسلہ نہیں روکا گیا تو ہم اس تحریک کا دائرہ کار وسیع کریں گے، اس کو پورے پاکستان میں پھیلائیں گے. ہمیں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو پورے پاکستان میں جانا پڑا، ہم تمام شہروں میں جائیں گے، اپنے ساتھیوں کو وہاں پہ موٹیویٹ کریں گے، ان میں اتحاد پیدا کریں گے اور اس کو ملک گیر تحریک بنائیں گے. اگر کچھ ادارے یا ان کی انتظامیہ یہ سمجھ رہی ہے کہ وہی کارکن جن کے بل بوتے پر انہوں نے یہ امپائر کھڑی کی ہیں ان کو فارغ کر دیا جائے گا، ان کا معاشی قتل کر دیا جائے گا یا ان کے بچوں کو بھوکا مارا جائے گا تو وہ غلط فہمی کا شکار ہے. تیز ہیڈ لائنز دیکھنے کے لیے شکریہ پاکستانیوں. مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ تیز نیوز .tv.